وحبيب إله العالمين سيدنا وقائدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم اللهم صل على محمد.
صلاه وعلى محمد ورسوله بالمؤمنين رؤوف رحيم يعني ايه پیغمبر کے دل میں محبت ہے رحمت ہے شفقت ہے سب کے لیے حتی وہ جو دشمن آتے تھے بدو آدمی تھے نہیں سمجھتے ہیں پیغمبر ہے کون ہے اخرج الینا یا محمد حتی نکلنے نکلو اے محمد ہمارے ساتھ بات کرو قرآن نے فرمایا کہ پیغمبر کے ساتھ ایسے بولنا نہیں چاہیے آداب سے تہذیب سے یہ پیغمبر صحیح ہے آپ لوگ جیسا بشر ہیں انسان ہیں تو خدا تبارک و تعالیٰ فرشتہ نہیں بھیجے گا بندوں کے لیے بلکہ انہی لوگوں سے بشر سے یہ مگر یہ ایسے بشر ہے جو خدا تبارک و تعالیٰ ان کی خصوصیت دیا ہے یہ خدا کے خاص نمائندے ہیں یہ رسول ہے یہ پیغمبر ہے اس کا احترام کرنا چاہیے پھر بھی پیغمبر ان کی محبت سے ان کی رافت سے جب دیکھتا ہے ایسے یہ لوگ آدمی بے سمجھ ہے نکلتا تھا ان لوگ کے ساتھ بیٹھ جاتا تھا دیکھتا ہے کیا ان لوگ کا احتیاج ہے کیا ضروریات ہے ان کی ضروریات کو پوری کرتے تھے تو ایسے شدت سے غلظت سے سختی سے ان لوگ کے ساتھ نہیں بات کرتا تھا ولذا تبا خدا تبارک و تعالی فرماتا ولو کنتے یعنی اگر آپ ایسے تھے فضل یعنی آپ کا بات کرنا یعنی طریقے کے بات شدت سے یعنی بہت بات سخت کرتے تھے ولو کنت فضل غلیظ القلب یعنی کوئی رحمت نہیں ہے تمہارے دل میں لنفقوا من حولک بھاگتے اپنی رسالت آپ کے ہاتھ سے جاتی مگر پیغمبر ایسے رحمت پیغمبر ہے محبت کا پیغمبر ہے بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تعزوه حضرت زائر فرماتے فإن تعزوه تجدوه ابی دون نسائکم ایسے محبت ہے پیغمبر کی جو آپ لوگ کو اوپر حفاظت کرتا ہے آپ لوگ کو خاندان کو اوپر حفاظت کرتا ہے بالمؤمنین رؤوف رحیم تو خدا تبارک و تعالی ایسے نبی بھیج دیا بلکہ کل انبیاء نبس یہ نبی کل انبیاء کی رسالت اخلاق سے محبت سے سب کو جہالت سے کھینچتے تھے ہمارا طریقہ یہ ہونا چاہیے ہم اگر دیکھیں کوئی انسان گمراہ ہے مخصوصاً آپ لوگ جوانوں یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئی گمراہ ہے ہمارے طریقے سے ہمارے مذہب سے ہمارے اسلام سے ہمارے دین سے سختی سے اس کے ساتھ نہیں بات کرنا چاہیے بلکہ محبت سے اس کے ساتھ بات کرنا چاہیے اس کو سمجھانا چاہیے مخصوصاً اس زمانے میں دیکھتے ہیں آپ بہت آدمیوں کو گمراہ کر رہے انٹرنیٹ کے ذریعے سے ایس ایم ایس کے ذریعے سے آئی فون کے ذریعے سے دوسرے وسائل جو آج کل ہے دیکھتے جوانوں کے لیے دشمن اسلام بھیجتے ہیں جو ان لوگ کو ذہن کو گھما دے مذہب بکبارے میں ایسے کرنا چاہیے شیعوں کے ساتھ ایک طریقہ بات کرتے ہیں اہل سنت کے ساتھ ایک بات کرتے ہیں دشمنی لگاتے ہیں چونکہ ابھی دشمن اسلام دیکھتا ہے اسلام جنگ نہیں کر رہے پستول میں بندوق میں نہیں کر رہے ٹانگ میں نہیں کرتا ہے اسلام کا جنگ کسی کے ساتھ نہیں ہے بلکہ اسلام عقل کے راستے سے بات کرتا ہے لا اکراہ فی الدین کچھ زبردستی نہیں ہے ہمارا یہ دین ہے ہمارا یہ عقیدہ ہے ہمارا یہ مذہب ہے آؤ پڑھو سمجھو اگر تمہارے سمجھ میں آ گئے قبول کیے بسم اللہ اگر نہیں ہم کسی کے سر کے اوپر لکڑی نہیں دیا ہے تو اس کو مارنا چاہتے ہیں بلکہ ذہن کے ساتھ عقل کے ساتھ فکر کے ساتھ دیکھیے قرآن ہی کہتا ہے لا اکراہ فی الدین یعنی زبردستی نہیں ہے قد تبین الرشد من الغی صحیح راستہ معلوم ہوا آؤ دیکھو خدا تبارک و تعالی فرماتا ہے فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا یہ جو مباہلہ ہوا جو آپ کے ساتھ لجاجت کرے گا احتجاج کرے گا زیاد آپ لوگ ان کے ساتھ نہیں بات کرو فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم تم علم کے اوپر کھڑے ہو تم اپنے ایمان کے اوپر کھڑے ہو اپنے رسالت کے اوپر فقل تعالوا
ندعو أبناءنا وأبناءكم وأنفسنا وأنفسكم أبناء آدمي ولاو هم أبناء آدمي لانجة هم على ساد بحث كرو وديكو كوي كون غالب هويجا وإذا أبي دشمن الإسلام ديك رهي إسلام جن بندوق میں نہیں کر رہے بلکہ فکر کے ساتھ کر رہے دیکھیں یعنی ابھی جو سمجھدار ہیں جو سمجھتے ہیں پڑھتے ہیں سوچتے ہیں دیکھتے ہیں یہ کیا ہے وہ کیا ہے کہ ان لوگ کے ڈر لگ گیا ہے ہاں دشمن اسلام کو ڈر لگ گیا ہے ابھی مسلمانوں کو بین میں جھگڑا کیا جو جھگڑا دیکھتے ہیں سنی شیعہ ابھی ایسے ہوا ہے اہل تسنن و اہل تشیع اور ابھی ایسے آدمی ہیں اہل تسنن میں جو آئے ہیں سخت آدمی ہیں جو ہم نام نہیں لانا چاہتے اس جگہ پاک جگہ ہے نام نجس کو نہیں لانا چاہتے یہاں ایسے یہ مسئلہ ہے جو ایسے آدمی ہم نہیں کہتے اہل سنت سب خراب ہے اہل سنت ہے اپنے دین پر رہے اپنا عقیدت پر رہے چونکہ ہمارا کتاب ایک ہے ہمارا قرآن ایک ہے ہمارا پیغمبر ایک ہے ابھی وہ لوگ چاہتے ہیں کہتے ہیں علی چارواں خلیفہ ہم کہتے ہیں پہلا خلیفہ ان لوگ کے لیے وہ ہے ہمارے لیے دیں نہ ہم ان لوگ کے جہنم میں داخل ہوں گے نہ وہ میرے جنت میں داخل ہوں گے تو ہم اپنے پاس میرا دلیل ہے یہ دلیل کے اوپر ہم چلتے ہیں دلیل ہے لیں گے دلیل نہیں ہے چھوڑ دو تم تو اس دشمن اسلام دیکھ رہے یہ لوگ بندوق میں نہیں لڑائی کر رہے بلکہ دلیل کے طور سے ابھی وہ شیعہ سنی کے بین میں فساد کر دیا یہ سنی شیعہ ایسے ہیں یہ بدنام ہیں جو ان لوگ کے علماء نہیں ہم کہتے ہیں جو بے سمجھ ہے جو بے وقوف ہے جو بے ہدایت ہے جو خدا کو نہیں جانتے بس دولت کو جانتے پیسے کو جانتے اس کی وجہ سے چل رہے تو یہ ایسے بات کرتے ہیں کہ فتنہ فساد کر رہے ہیں خون ریزی ہو رہی ہے مگر الحمدللہ ہمارے علماء میں ہمارے مذہب میں دیکھتے ایک بڑی فتنہ ہو گئی عراق میں جو امام حسن عسکری وعلی اب کو یہ لوگ خراب کر لیا ایسی بڑی فتنہ تھی مگر الحمدللہ ہمارے مرجع اعلی وہ فتنے کو خاموش کر لیا وہ دبا دیا دفن کر لیا کہ ایسے نہ ہوئے مگر ابھی دیکھیے جو فتنہ دوسرا نکالا ہے یہ لوگ سنیوں شیعوں کے علاوہ اب مسلمانوں غیر مسلمان کے ساتھ ہاں مسلمانوں غیر مسلمانوں کے ساتھ کرسچن کے ساتھ دوسروں کے ساتھ یہ فتنہ جو فلم بنایا ہے جو بر علیہ پیغمبر اکرم بول رہے ہیں یہ ایک فتنہ کرنا چاہتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ وغیرہ مسلمانوں کے ساتھ کرسچنوں کے ساتھ واقعا یعنی حتی بعض جو کرسچنوں ہیں ابھی ہم لوگ کے ساتھ مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے جلوس نکالا کھڑے ہو گئے مصر میں دوسرے جگہ میں چونکہ جو بدنامی ہے پیغمبر کے لیے نہ بس پیغمبر کے لیے بلکہ کل انبیاء کے لیے یعنی یہ ایک گھر ہے اس خدا کا جو عقیدہ ایک گھر ہے ہر نبی اس میں شرکت کیا 124,000 پیغمبر اس دنیا کے لیے آ گئے پہلا نبی آدم تھا وہ آخر نبی خاتم الانبیاء محمد تھا